السلام علیکم ناظرین، اے آر ایچ نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ 6 دسمبر 1992، آج سے پورے 26 سال پہلے ہندوستان کے مسلمانوں کا تھا کالا دن، تو ہندوؤں کے لیے تھا خوشی کا دن۔ اس دن کو مسلمانوں نے کالا دن سمجھا اور ہندوؤں نے خوشی کا دن، کیونکہ آج سے 26 سال پہلے بابری مسجد کو کچھ شر پسندوں نے شہید کیا تھا۔ تب سے لے کے آج تک یہ معاملہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا ہے۔ آج بھی احتیاطی طور پر پورے یو پی کو ایودھیا سمیت ہائی الرٹ پر رکھا گیا ہے۔ یو پی کے پورے ضلع ہائی الرٹ پر ہے ہی، مگر ایودھیا میں خصوصی طور پر بندوبست سخت ترین کیا گیا ہے۔ 6 کمپنی پی اے سی، 2 کمپنی آر اے ایف، 4 ایڈیشنل ایس پی، 10 انسپکٹر اور 500 سپاہیوں کی تعیناتی کی گئی۔ ساتھ ہی گھروں کے چھتوں پر سے بھی پولیس نظر رکھ رہی ہے۔